अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको अपने चैनल में वेलकम कहती हूँ। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा ही मेहरबान और नहायत ही रहम करने वाला है। हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुक्म से एक दिन हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के पास आए और कहा कि है दाऊद, अल्लाह ने तुमको सेहत और आफियत से रखा है और सल्तनत अता फरमाई है और तुम अपनी ख्वाहिश से दुख और आजमाइश मांगते हो। खैर, फलाने रोज फलाने वक्त पर तुम पर बला और आजमाइश अल्लाह की तरफ से नाज़िल होगी और अल्लाह की आजमाइश सख्त होती है, बस रहना सब्र करने वालों में से। बेशक अल्लाह सब्र करने वालों को महबूब रखता है। मनकुल है कि जब वादे का दिन आ पहुंचा कि जिस दिन आजमाइश उतरना थी, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम अपने काम में मसरूफ थे और लोहे को मोड़कर हाथ से जरा और दूसरा सामान वगैरह बना रहे थे कि अचानक एक खूबसूरत परिंदा जो कि कबूतर की तरह का दिखता था और उसका रंग सोने के रंग जैसा था और उसका हर एक पर अलग अलग रंगों का रंग बिरंगा, ऐसा जैसे जवाहर हों, और उसके नाखून याकूत के सुर्ख आतिशी और आंखें जमुर्द की और पाँव ऐसे जैसे फिरोजे के हों। हजरत की इबादत गाह के सामने घर के एक ताक पर आ बैठा। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने इसका हुस्न लताफत देखकर बागिश अपने लड़कों के चाहा कि इसे पकड़ ले। बस वो परिंदा वहां से उड़ा और एक बाला खाने पर जा बैठा। हजरत ने इसका ताकुब किया, चुनाचे वो परिंदा वहां से उड़ा और एक बाग में जा बैठा। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम इसके पीछे वहां गए और लोगों से दरियाफ्त किया कि ये बाग किसका है। वो बोले, ये बाग बादशाह नामी एक औरत का है। बस लोगों ने बताया कि ये बाग बच्चा नामी एक औरत का है। तब हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने बाला खाने पर चढ़कर चारों तरफ देखा कि शायद कोई इंसान या परिंदा ही नजर आ जाए। तब बच्चा भी उसी बाग में मौजूद एक हौज में बहन्ना होकर नहा रही थी। उसकी नजर उस पर जा पड़ी। कहते हैं कि हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने उसे देखकर ख्वाहिश वसल की। तब बादशाह की नजर भी हजरत पर पड़ी तो आपकी आंखों में शौक देखकर अपने बालों से बदन अपना सारा ढांप लिया और उसके दिल में भी मोहब्बत पैदा हुई। तब हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम बाला खाने से उतरकर बाग की तरफ आए और पूछा कि ये परिंदा किसका है। जवाब मिला कि बादशाह का है। तब पूछा कि इसका शोहर मौजूद है। बोले, चंद रोज हुए और या नाम के एक शख्स से निकाह हुआ था जो इससे बहुत मोहब्बत करता है। ये सुनकर हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने औलिया को बुलवाया और बहुत मोहब्बत से पेश आए और तारीफ इसकी जुआ मर्दी और हिम्मत की बहुत की और उसे कहा कि तुम जहाद में जाओ, और बहुत माल और दौलत इसको देखकर खुश किया और लड़ाई की तरफ भेजा जहाँ के जाए दुशवार थी और वहाँ जो भी जाता वापस नहीं आता था। बस औलिया ने वहाँ जाकर अपनी हिम्मत और जुआ मर्दी दिखाई और खूब लड़ाई की और फतह हासिल की और फिर वहाँ से कहीं और उसे भेजा, वहाँ भी खूब लड़ाई की और वहीं पे जाम शहादत नोश फरमाया और पीछे उसके लश्कर बासबब इसकी हिम्मत के इस इलाके को भी फतह किया और बहुत सा माले गनीमत लाकर हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के सामने हाजिर किया और औलिया की शहादत की खबर दी। चुनाचे औलिया की शहादत की खबर सुनकर हजरत ने एक बरस तक इसकी ताज़ियत की। बाद इसके बादशाह बीबी को अपने निकाह में लाए और इससे पहले हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की 99 बीवियां थीं और बादशाह से उनके बाद 100 बीवियां पूरी हुई। और मरवी है कि हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम बादशाह के बदन से पैदा हुए और एक दूसरी रिवायत के मुताबिक जो कससुल अंबिया में बयान हुई है कि हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम के वक्त में एक शख्स के नाम इसका औरिया था। एक औरत से उसके निकाह का पैगाम था। करीब था कि इसका निकाह हो जाए कि औरत के वारसों को औलिया से कुछ खालिस हुई, इस वास्ते इस औरत को इसके निकाह में ना दिया और हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने जब इस औरत को देखा तो मोहब्बत पैदा हुई और निकाह का पैगाम भेजा जो कबूल कर लिया गया। और जब ये निकाह हुआ, इससे पहले हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की 99 बीवियां थीं और इस औरत से निकाह के बाद हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को औलिया के मुतल्लिक मालूम हुआ तो अपनी तकसीर की अवज खूब माल और दौलत इसको दिया और जहाद पर भेजा जहां वो शहीद हुआ। अगरचे उसने कुछ खिलाफ शरा इस वक्त न हुआ आज रूए तौरात और ज़बूर के, लेकिन इतना भी पैगम्बरों की शान के खिलाफ है कि कोई शुबा करे इन पर कि अमल इनका दुरुस्त नहीं। चुनाचे अल्लाह ने हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम की
جانچ کے لیے 2 فرشتوں کو بھیجا جو اپنی دمبی کا مسئلہ لے کر حاضر ہوئے۔ مروی ہے کہ ایک دن حضرت داؤد علیہ السلام اپنی عبادت خانے میں بیٹھے مناجات کر رہے تھے کہ اچانک 2 اجنبی آدمی عبادت خانے کی دیوار توڑ کر حاضر ہوئے۔ حضرت داؤد علیہ السلام انہیں دیکھ کر گھبرائے، تب انہوں نے کہا مت ڈرو، ہم تجھ سے فیصلہ کروانے آئے ہیں۔ چنانچہ ارشاد باری تعالیٰ ہے، کیا خبر ہے کہ تو دعویٰ والوں کی جب پہنچے دیوار توڑ کر آئے، عبادت خانے میں جب داخل ہو گئے داؤد کے پاس تو وہ گھبرایا، ان سے وہ بولے مت گھبرا، ہم 2 جھگڑنے والے ہیں، زیادتی کی ہے ایک نے دوسرے پر، تو فیصلہ کر دے ہم میں انصاف کا، اور دور نہ ڈال بات کو اور بتا دے ہم کو سیدھی راہ۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے فرمایا کہ اپنا مسئلہ بیان کرو، پھر ہم اس میں فیصلہ کریں گے ساتھ انصاف کے، اگر اللہ نے چاہا تو۔ چنانچہ ان میں سے جو فریادی تھا اس نے عرض کیا، ہے بادشاہ، یہ جو میرا بھائی ہے یہ مجھ پر زیادتی کرتا ہے کہ اس کے پاس اول 99 دمبیاں اپنی موجود ہیں اور میرے پاس صرف 1 دمبی ہے، اور پھر مجھ سے بھی کہتا ہے کہ اپنی دمبی میرے حوالے کر دو، اور اس بات میں مجھ سے بھی زبردستی کرتا ہے اور میری چیز جس پر میرا حق ہے مجھ سے چھینتا ہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے دوسرے شخص سے کہا کہ جس کے خلاف مقدمہ تھا، پوچھا کیوں جی، یہ بولتا ہے سچ ہے یا نہیں؟ اس شخص نے کہا اس کی دمبی خوبصورت ہے اور دیکھنے میں آنکھوں کو بھلی لگتی ہے، بس مجھے وہ پسند ہے، اس لیے میں اسے اپنی دمبیوں میں ملانا چاہتا ہوں تاکہ میری 100 دمبیاں پوری ہو جائے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے فرمایا، یہ تو کھلی بے انصافی کرتے ہو کہ اپنی دمبیاں پوری کرنے کے واسطے اس کی دمبی کو ناحق اپنے ریوڑ میں ملاتے ہو، اور یہ تم واقعی زیادتی کرتے ہو۔ بس حضرت داؤد علیہ السلام کی بات سن کر دونوں فرشتے ہنس پڑے اور کہنے لگے، ہے داؤد، باوجود تمہاری 99 بیویاں ہونے کے تم نے اوریا کی منکوحہ کو حرص سے تم نے بیاہ اور 100 عورتوں کو اپنے نکاح میں لائے، اور تم نے زیادتی کی ناحق ایک شخص پر، اور یہ کھلی ناانصافی ہے، اور یہی وہ مقدمہ ہے جو ہم لائے ہیں تمہارے پاس دمبی معاملہ بنا کر، یہ تم نے ظلم کیا اپنے نفس پر۔ اور یہ کہہ کر دونوں فرشتے غائب ہوئے۔ حضرت داؤد علیہ السلام اس بات سے بہت نادم ہوئے اور معلوم کیا کہ وہ دونوں فرشتے دمبی کا معاملہ لے کر دراصل ہم کو نصیحت اور سرزنش کرنے آئے تھے۔ اس پر جو خطا مجھ سے سرزد ہوئی تھی، تب اپنی خطا سے معترف ہو کر بہت روئے۔ تب حکم ہوا، ہے داؤد بے غم رہو، حشر کے دن اس کے لیے ایک قصر جنت میں یاقوت سرخ کا بناؤں گا، اس میں بہشت کی حوریں رہیں گی، اوریا کو اس پر عاشق و فرشتہ کروں گا، تب وہ ضرور تم کو معاف کر دے گا۔ منقول ہے کہ داؤد علیہ السلام نے فرمایا کہ الہی، مجھے ہرگز چین نہیں پڑے گا جب تک کہ اوریا مجھ کو معاف نہ کر دے۔ تب حق تعالیٰ نے اسی وقت بہشت میں ایک محل پرتکلف جوہرات سے بنا کر اوریا کو دکھایا اور اسے فرمایا کہ تو داؤد کو اس کی تفسیر معاف کر دے تو یہ محل تجھ کو بخش دوں گا۔ چنانچہ اس نے جب وہ پرتکلف محل اور اس میں حسین ترین حوروں کو دیکھ کر عاشق ہو گیا اور خوش ہو کر حضرت داؤد علیہ السلام کو پکارا، ہے داؤد، میں نے آپ کی خطا معاف کی اور میری طرف سے آپ پر کوئی بوجھ باقی نہ رہا۔ اور حضرت حسن بصری رحمت اللہ علیہ سے مروی ہے کہ حضرت داؤد علیہ السلام اپنے گناہ کی معافی کے بعد خشک روٹی پر بجائے نمک چھڑک کر کھانے کے ہاتھ چھڑک کر کھاتے اور آنسو بہاتے اور فرمایا کرتے، یہی خوراک ہے، 70 برس تک ان کا یہی حال رہا۔ ایک دن بیت المقدس میں جا کر سر زمین پر رکھ کر روتے تھے کہ حضرت جبرائیل امین جناب باری سے یہ پچتا لائے، فرمایا بس ہم نے معاف کر دیا اس کو، وہ کام اس کو ہمارے پاس مرتبہ ہے اور اچھا ٹھکانہ۔ تب حضرت داؤد علیہ السلام یہ پیغام سن کر خوش ہوئے اور بیت المقدس کے ممبر پر چڑھ کر شکر بجا لائے اور زبور کی تلاوت کی اور عرض کی، الہی تو نے میری توبہ قبول ہوئی، میں ڈرتا ہوں کہ خدا اپنی بھول نہ جاؤں، بس تو ایک نشان خطا کا میرے بدن میں رکھ دے تاکہ اسے دیکھ کر خطا اپنی یاد رکھوں اور توبہ استغفار کرنے والوں میں شامل رہوں۔ آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی تو لائک اور شیئر کیجیے گا، اگر میرے چینل پر نیا تو سبسکرائب کر لیں، ساتھ والے بیل کے آئیکن کو کلک کر لیجیے گا تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک پہنچتی رہے۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعا میں یاد رکھنا مت بھولیے گا۔ ملتی ہے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔